बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। GNN की इस वीडियो के साथ मैं हूं इमरान यकूब खान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे फवाद चौधरी साहब की गिरफ़्तारी के हवाले से कि क्यों हुई, किन हालात में हुई, उसकी वजूहात क्या थी। इस पे ख़ुद मुस्लिम लीग नून में क्या मौक़िफ़ पाया जाता है, क्या वहाँ भी कुछ इख्तलाफात हैं, और मुसद्दिक मलिक साहब ने इस पे क्या कहा है, मलिक अहमद साहब ने इस पे क्या कहा, और फिर इरफान सिद्दीकी साहब, क्योंकि लोग उनकी भी मिसालें देते थे, इरफान सिद्दीकी साहब ने इस पे क्या बात की है। क्या फवाद चौधरी साहब की गिरफ़्तारी वाकई ही चेयरमैन PTI इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी का पेश खेमा है? क्या इमरान खान साहब को भी गिरफ़्तार किया जा रहा है? ये उनकी तैयारी है, ये उनकी रिहर्सल है? हमाद अज़हर साहब क्या फरमाते हैं? और उसके अलावा चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने आज एक बार फिर असम्बलियाँ तोड़े जाने के हवाले से क्या गुफ्तगू की है। काफ लीग की अपने अंदर क्या जो खिचड़ी पक रही है उसका क्या हाल है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। सदर आरफ अलवी का दौरा लाहौर, उनकी खान साहब से 2 मुलाकातें, और फिर फवाद चौधरी साहब की गिरफ़्तारी के हवाले से गुफ्तगू, उस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा जो सबसे अहम बात वो ये कि निगरान काबीना KP में तो बन गई है, पंजाब में भी बनने जा रही है। उसमें कौन कौन से लोग शामिल हैं और उनका पस मंज़र क्या है, उनका बैकग्राउंड क्या है, और वो किस जमात से वाबस्तगी के उन पे इल्ज़ामात आयद किए जाते हैं। इन सारी बातों पे हम गौर करेंगे। सबसे पहले आ जाते हैं नाज़रीन इस बात पे कि फवाद चौधरी साहब को जिस तरह से गिरफ़्तार किया गया और पंजाब पुलिस ने जिस तरह से उससे बिल्कुल ला ताल्लुकी का ऐलान किया, और IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब ने लाहौर हाई कोर्ट में पेश होकर ये बताया मुअज़्ज़िज़ जज साहब को कि उनका इस गिरफ़्तारी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इस्लामाबाद पुलिस ने अपने एक मतलूब मुकदमे में उन्हें गिरफ़्तार किया है और वो इस्लामाबाद ले गए हैं। आला अदलिया ने जो दरख्वास्त थी वो भी निपटा दी इस हवाले से और उनको इस्लामाबाद ले जाया गया। लेकिन जिस तरह से उनके चेहरे पे कपड़ा डाल के और दोनों हाथों पे हथकड़ियाँ लगा के उनको पेश किया गया, उस पे खासी ले दे हो रही है। नाज़रीन, क्या फवाद चौधरी साहब के साथ ये सलूक किया जाना चाहिए? क्या वो एक दहशतगर्द हैं कि उनके साथ दहशतगर्दों वाला सलूक हो? तो इस बारे में 2 आरा पाई जाती हैं। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि जी फवाद चौधरी साहब क्योंकि बहुत ज़्यादा वोकल थे और आजकल बहुत ब्लंटली गुफ्तगू कर रहे थे, इसलिए उनको सबक सिखाने के लिए और ख़ास तौर पे उनको गिरफ़्तार करके उनके साथ ये सलूक करने के लिए बहुत से दूसरे लोगों को ये अल्टीमेटम दिया गया है कि बंदे दे पुत्र बन जाओ, नहीं तो ताड़े नाल भी यही होएगा। तो क्या वाकई ऐसा है? लोगों ने इरफान सिद्दीकी साहब के बारे में भी बात की। खुद इरफान सिद्दीकी साहब का भी कुछ वक्त पहले, कुछ मिनट पहले मैं एक TV चैनल पे बयान पढ़ रहा था कि उन्होंने कहा कि जब उन्हें गिरफ़्तार किया गया उस वक्त कोई नहीं बोला, जब मियां नवाज शरीफ के सामने उनकी बेटी को गिरफ़्तार किया गया उनको उस वक्त कोई नहीं बोला, तो आज ये क्यों बात है? तो ये सारी बातें। लेकिन नाज़रीन, बात ये है कि अगर आप उसको गलत समझते हैं कि आपके साथ जो किसी ने किया, तो फिर उसका इलाज ये तो नहीं कि आप दूसरों के साथ भी गलत काम शुरू कर दें। तो ख़ुद मुस्लिम लीग नून के अंदर से भी ये आवाज़ें उठती नज़र आती हैं, और मलिक अहमद साहब ने, जो कि शरीफ फैमिली के इंतहाई करीबी समझे जाते हैं, उन्होंने इस पे ये कहा भी है कि उनकी फवाद चौधरी साहब से बड़ी जो है ना जो सलूक किया गया उस पे एतराज़ है और उनके साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसी तरह मुसद्दिक मलिक साहब ने ये कहा, जो कि वज़ीर हैं, उन्होंने कहा कि फवाद चौधरी से मेरी बड़ी दोस्ती है, लेकिन उन्होंने एक बात और कही जो बड़ी मायने खेज़ है। मुसद्दिक मलिक साहब का कहना था कि फवाद चौधरी की गिरफ़्तारी से हुकूमत का कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर हुकूमत का ताल्लुक़ नहीं है तो फिर फवाद चौधरी साहब को किसके कहने पे गिरफ़्तार किया गया, उनके ख़िलाफ़ ये FIR दर्ज की गई, वो किस वजह से की गई? क्या वाकई ही इलेक्शन कमीशन है या इसके पीछे कुछ और भी है? फिर इसकी तहकीकात भी होनी चाहिए। हमाद अज़हर साहब जो PTI के एक रहनुमा हैं, लीडर हैं, उन्होंने आज बड़ी धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया टॉक की, और उन्होंने उसमें फवाद चौधरी साहब के हवाले से कहा कि फवाद चौधरी इस वक्त कौम के हीरो बन चुके हैं, ये इस तरह से करके हमें दबा नहीं सकेंगे।
لیکن ناظرین جو سیاسی تجزیہ کار ہیں ان کا یہ کہنا ہے، سیاسی پنڈتوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ سارا کچھ فواد چودھری صاحب کے لیے نہیں ہے۔ اصل میں یہ سابق وزیر اعظم اور پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان صاحب کے لیے ایک ٹریلر ہے، ایک ٹیزر ہے۔ عمران خان صاحب کو یہ سمجھایا جا رہا ہے، یہ بتایا جا رہا ہے کہ بچوں اگلی باری تیری ہے، لہٰذا تیاری پکڑ لو۔ اسی لیے عمران خان صاحب نے جو زمان پارک میں لوگوں کو وہاں بلا لیا، سب نے پی ٹی آئی کے لوگوں نے، تاکہ اپنے کارکنوں کو اکٹھا کیا جا سکے اور عمران خان کی گرفتاری سے روکا جا سکے۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اصل میں یہ خود ہوائی چھوڑی گئی تھی تاکہ جن دوسرے لوگوں کو وہاں سے گرفتار کرنا تھا ان کی گرفتاری میں آسانی ہو جائے۔ ناظرین، دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی ہی حکومت عمران خان کو گرفتار کر لے گی، کیا گرفتار کرنے جا رہی ہے، اور پھر کیا عمران خان کو گرفتار کر کے حکومت اپنا مقصد پورا کر پائے گی؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب ہر کوئی جاننا چاہتا ہے۔ عمران خان صاحب خود بھی اپنی گرفتاری اور نااہلی کا بارہا کہہ چکے ہیں، لیکن کیا وہ گرفتار ہونے کے بعد اور نااہل اگر ان کو قرار دے دیا جاتا ہے تو اس کے بعد اپنی مقبولیت اسی طرح سے قائم رکھ سکیں گے، اسی طرح سے قائم رکھ پائیں گے؟ یہ بھی ایک اہم سوال ہے۔ صدر مملکت جناب عارف علوی صاحب کی لاہور میں موجودگی، پھر کل ایک دن میں عمران خان صاحب کے گھر جا کے ان سے ان کی 2 ملاقاتیں۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے، یہ ماننا ہے کہ صدر مملکت کے یہ شایان شان نہیں ان کے عہدے کے کہ وہ ایک پارٹی لیڈر کے گھر بار بار جائیں، لیکن پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ عارف علوی صاحب صدر مملکت عمران خان صاحب کی مرہون منت ہی بنے ہیں، اس لیے ان کا جانا کوئی چنبے کی بری بات نہیں، نہ اس میں کوئی ایسی بری بات ہے۔ عارف علوی صاحب نے یہ بھی بات کی ہے آج گورنر آف لاہور میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہ عمران خان صاحب کو اگر گرفتار کیا گیا تو اس کا شدید عوامی رد عمل آئے گا۔ صدر مملکت نے سینئر صحافیوں سے ملاقات میں یہ کہا کہ عمران خان کی گرفتاری جو ہے اس سے حالات مزید خراب ہوں گے، حالات بہتری کی طرف نہیں جائیں گے، لہٰذا حکومت کو یہ چاہیے کہ اس پہ سوچے، اور فواد چودھری صاحب کے معاملے پر پارٹی نے ان سے کوئی بات نہیں کی، لیکن یہ ضرور صدر مملکت کا کہنا تھا کہ جس طرح سے فواد چودھری کو ہتھکڑیاں لگائی گئی اس پہ انہیں شرم آنی چاہیے۔ یہ چیزیں ناظرین اگر ہم دیکھیں تو اس کا معاملہ، اس ساری صورتحال کا معاملہ اس بات سے بھی جڑتا ہے کہ اگر پنجاب اسمبلی نہ توڑی جاتی، حکومت پنجاب میں عمران خان صاحب کی ہوتی تو کیا پھر بھی ان کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا؟ اس کا بہترین جواب آج چودھری پرویز الہی صاحب نے دیا ہے، جو کہ ان کے اتحادی وزیر اعلیٰ تھے۔ چودھری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے پی ٹی آئی کو بہت سمجھایا تھا، بہت منع کیا تھا، اور اگر پی ٹی آئی والے چودھری پرویز الہی کی بات مان لیتے تو 1 سال مزید اگر ان کی حکومت رہتی تو مسلم لیگ نون پنجاب میں کسی کو منہ دکھانے کے بھی قابل نہ رہتی۔ ناظرین، کیا پرویز الہی صاحب کی اس بات کو سچ مان لیا جائے اور کیا عمران خان صاحب نے واقعی اسمبلیاں توڑ کے غلطی کی ہے؟ اس کا فیصلہ تو آنے والا وقت کرے گا، لیکن بظاہر ایسا ہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ اسمبلیاں توڑ کے پنجاب اور کے پی کی اور اپنی حکومت ختم کر کے عمران خان صاحب نے اپنے اور اپنی پارٹی کے لوگوں کے لیے مشکلات میں اضافہ ضرور کیا ہے، کیونکہ پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے وہ اپنے تئیں پوری کوشش کرے گی کہ عمران خان کو اور ان کی پارٹی کو ٹف سے ٹف ٹائم دیا جائے۔ ایسے میں جب آپ کے اسٹیبلشمنٹ سے بھی تعلقات اچھے نہ ہوں، آپ نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی ناراض کر رکھا ہو اور روزانہ کی بنیاد پر ان پہ تنقید جاری رکھی ہو، تو اس سے مزید بھی صورتحال خراب ہو سکتی ہے۔ ناظرین، پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری اسد عمر صاحب کی طرف سے الیکشن کمیشن کو ایک خط بھی لکھا گیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ 25 مئی کا جو واقعہ تھا اس میں ملوث جو افسر ہیں 22 سرکاری ملازم، سرکاری افسر، ان کو نگران حکومت میں کسی بھی عہدے پہ نہ لگایا جائے۔ ماضی میں ویسے تو اس طرح کی کوئی مثال نہیں ملتی، لیکن کیا عدالت واقع ہی اس درخواست پہ، الیکشن کمیشن اس درخواست پہ فیصلہ کرے گا، اور کیا
یہ ان چیزوں سے الیکشن کمیشن جو ہے ان افسروں کی تعیناتی روکے گا؟ بظاہر ایسا ممکن نظر نہیں آتا۔ اس کے علاوہ ناظرین جو صورتحال ہے اس میں یہ بات بھی اہم ہے کہ پنجاب کابینہ میں ممکنہ طور پہ جن لوگوں کے نام لیے جا رہے ہیں وہ ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب کے بارے میں، نسیم صادق صاحب کے بارے میں، امین وین صاحب کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ نگران کابینہ میں شامل ہوں گے۔ تو بہت سے لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ پی ڈی ایم ان لوگوں کو کابینہ میں لانے کی کوشش کرے گا نگران وزیر اعلیٰ کے توسط سے، جو کہ ان کے لیے ہیلپ فل ہوں۔ امید ہے ناظرین کہ آج آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔